السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین و سامعین جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنے کی عظیم فضیلت ہر مسلمان کو جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے احادیث شریفہ میں اس کی فضیلت وارد ہوئی ہے ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين ابن كثير كامل جلد صفحہ نمبر 803 جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھے اس کے لیے دونوں جمعوں کے درمیانی زمانے میں روشنی ہی روشنی کر دی جائے گی نیز سورہ کہف پڑھنے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کے پڑھنے والے کو ہر فتنے بشمول فتنہ دجال سے حفاظت کی بشارت سنائی گئی ہے چنانچہ ارشاد نبوی ہے من قرأ سورة الكهف یوم الجمعۃ فهو معصوم الى ثمانیۃ ایام من کل فتنۃ وان خرج الدجال عصم منه ابن کثیر صفحہ نمبر 803 جو شخص جمعہ کے روز سورہ کہف پڑھے وہ اگلے 8 دن تک ہر فتنے سے محفوظ رہے گا حتیٰ کہ اگر دجال نکل آئے تو اس کے فتنے سے بھی محفوظ رہے گا اور بعض صحیح احادیث کا مضمون یہ ہے کہ جو شخص سورہ کہف کے اول یا بعض روایات میں آخری 10 آیتیں یاد کر کے پڑھے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا ابن کثیر 803 اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ